अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम मताले पाकिस्तान का चैप्टर माशी तरक्की पढ़ रहे हैं, जिसमें हम बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू को मद्देनज़र रखते हुए शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस और एमसीक्यूज़ को ज़ेरे बहस लाते हैं। आज का हमारा टॉपिक है पाकिस्तान के आबी ज़राए और आबपाशी का मौजूदा निज़ाम। पहला पॉइंट है ज़राए आबपाशी। पाकिस्तान मानसून आबो हवा के उस खित्ते में वाक़या है जहाँ बारिशें बहुत कम होती हैं। पाकिस्तान में ज़राअत की तरक्की का इन्हिसार ज़राए आबपाशी पे है। ज़राए आबपाशी में सबसे अहम नहरें हैं। आपसे ये एमसीक्यूज़ भी पूछा जा सकता है, ज़राए आबपाशी में सबसे अहम ज़रिया कौन सा है? अहम ज़रिया नहरें हैं। ये एमसीक्यूज़ है आपका, 3 गलत जवाब होंगे, एक सही जवाब ज़रिया। आप अहम ज़रिया नहरें लिखा होगा तो आपने उसके ऊपर टिक लगाना है। ज़राए आबपाशी दूसरे जो हैं वो ट्यूबवेल हैं, कारेज़ हैं, कुएँ, चश्मे। ये आपसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा। पाकिस्तान के ज़राए आबपाशी बयान करें तो आप उसमें नहरें, आबपाशी का दूसरे निज़ाम, ट्यूबवेल, कारेज़, कुएँ और चश्मे वगैरह लिखेंगे शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे। और अब लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, उसकी डिटेल है नहरें। पहला पॉइंट है पाकिस्तान में 80% ज़रई इलाके का इन्हिसार नहरी पानी पे है। हमारा नहरी निज़ाम छोटे बड़े डैमों, बैराजों, राब्ता नहरों पर मुश्तमिल होता है। पाकिस्तान की ज़्यादातर नहरें दवामी हैं, जिसमें सारा साल पानी रहता है। दवामी नहरें किसे कहते हैं? ऐसी नहरें जिसमें सारा साल पानी बहता है या रहता है। ठीक है, ये शॉर्ट क्वेश्चन बड़ा अहम है इम्तहानी नुक्ता नज़र से। दवामी नहरें किसे कहते हैं? ऐसी नहरें जिसमें सारा साल पानी रहता है। दूसरी नहरें गैर दवामी नहरें हैं जो बरसात के मौसम में बहती हैं। ये दूसरा सवाल है आपका। गैर दवामी नहरें कौन सी होती हैं? ऐसी नहरें जो सिर्फ बरसात के मौसम में बहती हैं। ठीक है, पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों में जब बर्फ़ पिघलती है तो दरियाओं में पानी की मिकदार में इजाफे का सैलाबी पानी इन नहरों में छोड़ दिया जाता है। दरियाए रावी, चनाब, जेहलम, सतलुज, सिंध से अहम नहरें निकाली गई हैं जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को सैराब करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बारिश। बारिश पानी की फराहमी का कुदरती ज़रिया है। पहाड़ों पर होने वाली बारिशों और ग्लेशियर्स का पानी पिघल कर नदी नालों के ज़रिए दरियाओं में इकट्ठा हो जाता है और सारा साल उनको रवा दवा रखता है। तरबेला डैम और मंगला डैम हमारे अहम आबपाशी डैम हैं, जिसमें न सिर्फ लाखों एकड़ फुट पानी जमा किया जाता है बल्कि सस्ती बिजली भी यहाँ से हासिल की जाती है, बनाई जाती है। पाकिस्तान के इन 2 बड़े ज़खायर के अलावा कोई 5 लाख एकड़ फुट पानी चश्मा बैराज में भी ज़हीरा किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है ट्यूबवेल। पाकिस्तान में नहरी पानी की कमी को पूरा करने के लिए ट्यूबवेलों के ज़रिए ज़ेरे ज़मीन पानी हासिल किया जाता है। ठीक है, इस वक्त मुल्क में लगभग 12 लाख ट्यूबवेल हैं। बिजली की मोटर से चलाए जाते हैं या डीजल इंजन की मदद से पानी हासिल किया जाता है। ट्यूबवेलों का पानी फसलों के लिए मौजूद नहीं होता क्योंकि ये ज़मीन में कलर पैदा करने का बाइस बनता है। कारेज़ बहुत अहम शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ से निकलेगा। सतह ज़मीन के नीचे छोटी नहरें या नालियाँ बनाई जाती हैं जिनको कारेज़ कहते हैं। ठीक है, पहाड़ों के दामनी इलाकों में कुएं खोद कर पानी इकट्ठा कर लिया जाता है और ज़मीन दोज नालियों के ज़रिए काबिल काश्त रकबे में पानी लाया जाता है ताकि अमले तबखीर की वजह से पानी रास्ते में ज़ाया ना हो सके। इसी तरह ज़ेरे ज़मीन नालियाँ पहाड़ों के दामनी इलाकों में पाई जाती हैं। ये चंद किलोमीटर से कई किलोमीटर तक लंबी भी हो सकती हैं। कारेज़ ज़्यादातर इन इलाकों में बनाई जाती है जहां अमले तबखीर ज़्यादा हो और पानी की मिकदार कम हो, लिहाजा लोगों के ग्रुप मिलकर कारेज़ बनाते हैं। ठीक है, इसी तरह के ज़ेरे ज़मीन नहरों की सफाई के लिए थोड़े वक्फे पर सतह ज़मीन से नीचे से बहने वाले पानी तक ब्लॉक रख दिए जाते हैं ताकि ज़रूरत के वक्त इन्हें हटाकर कारेज़ को साफ कर दिया जाए। नेक्स्ट पॉइंट कुएं हैं। ज़मीन के ज़ेरी हिस्सों से ताज़ा पानी हासिल करने का कदीम तरीन तरीका कुएं हैं।
کھیتوں کو پانی مہیا کیا جاتا ہے۔ کنویں کم گہرے ہوتے ہیں۔ برسات کے موسم میں زیر زمین پانی کی سطح بلند ہونے سے یہ بھرے رہتے ہیں، جبکہ خشک سالی کے موسم میں زیر زمین پانی کی سطح کم نیچے ہونے کی وجہ سے یہ اکثر خشک ہو جاتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ چشمے ہیں۔ پانی کا ایسا ذریعہ جو زمین کے اندر سے قدرتی طور پر سطح زمین کے اوپر پھوٹے، اسے چشمہ کہتے ہیں۔ یہ شارٹ کویسچن ہے، چشمہ کسے کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، ریگستانی علاقوں میں بھی بعض دفعہ قدرت کی طرف سے چشمے پھوٹ پڑتے ہیں۔ وہ لانگ کویسچن تھا آپ کا، اور اس میں ہر پوائنٹ کے حساب سے بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ آپ کا پوائنٹ ہے آبپاشی کا نظام۔ پاکستان میں نہروں کا ایک وسیع اور مربوط نظام موجود ہے۔ یہ نہری نظام چھوٹے بڑے ڈیموں، بیراجوں، آبپاشی انہار اور رابطہ نہروں پر مشتمل ہے۔ 3 قسم کی نہریں پائی جاتی ہیں۔ دوامی نہریں، یہ نہریں سارا سال آبپاشی کے لیے پانی فراہم کرتی ہیں۔ اس میں اپر چناب، لوئر چناب، اپر جہلم، لوئر جہلم، لوئر باری دوآب اہم دوامی نہریں۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے غیر دوامی نہریں۔ دوسری نہریں غیر دوامی ہیں جو صرف برسات کے موسم میں بہتی ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر دریاؤں میں پانی کی مقدار میں جب اضافہ ہوتا ہے تو ان نہروں میں پانی چھوڑ دیا جاتا ہے۔ موسم سرما میں یہ نہریں بند رہتی ہیں۔ سیلابی نہریں صرف سیلاب شدید آنے کے دنوں میں ہی ان میں پانی چھوڑا جاتا ہے تاکہ سیلاب کی تباہ کاریوں کو روکا جا سکے۔ اور برسات میں جب دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہو جائے یا دریاؤں میں شدید طغیانی کے وقت پانی خطرے کے نشان تک پہنچ جائے تو بیراج کو نقصان سے بچانے کے لیے نہروں میں پانی چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، بہت اچھے طریقے سے یہ یاد کرنا ہے، یہ علیحدہ علیحدہ پوائنٹ کی صورت میں بھی آ سکتا ہے آپ کو۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے پاکستان کی اہم نہریں۔ دریائے راوی کی نہریں۔ دریائے چناب جہلم کو رابطہ نہار کے ذریعے دریائے راوی سے منسلک کیا گیا ہے۔ بہت اہم ہے لانگ کویسچن آپ کا۔ پاکستان کی اہم نہریں بلوکی سلیمان کی لنک کینال 1، 2، لوئر باری دوآب کے علاوہ سدنائی بیراج سے نکالی جانے والی سدنائی نہر دریائے راوی کی اہم نہریں ہیں جو باری دوآب اور نیلی بار کے علاقے کو سیراب کرتی ہیں۔ دریائے چناب کی نہریں۔ دریائے چناب کی اہم انہار میں اپر چناب، لوئر چناب ہے جو رچنا دوآب کو سیراب کرتی ہیں۔ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ رچنا دوآب کو کون سی نہریں سیراب کرتی ہیں؟ تو دریائے چناب کی اہم انہار میں اپر چناب، لوئر چناب ہیں جو رچنا دوآب کو سیراب کرتی ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے دریائے ستلج کی نہریں۔ بلوکی سلیمان کی رابطہ انہار کے ذریعے دریائے ستلج کو رواں دواں رکھا ہوا ہے اس نے، اور اس کے علاوہ اسلام بیراج سے نہریں نکال کر نیلی بار اور بہاولپور کا زرعی علاقہ سیراب کیا جاتا ہے۔ پنجنت بیراج سے نکالی گئی نہریں۔ صوبہ پنجاب میں سے بہنے والے 5 دریا پنجنت کے مقام پر ایک ہوتے ہیں، جہاں پنجنت بیراج بنا کر 2 انہار پنجنت اور عباسیہ نکالی گئی ہیں جو بہاولپور اور رحیم یار خان کے اضلاع کو سیراب کرتی ہیں۔ دریائے جہلم کی نہریں اپر چناب اور لوئر چناب کی نہریں چچ دوآب کی نہریں ہیں۔ ان نہروں کی وجہ سے بہت سارا رقبہ زیر کاشت آ گیا ہے۔ علاوہ ازیں اپر جہلم، اپر چناب اور لوئر باری دوآب ٹرپل کینال پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ یہ رسول قادرآباد بلوکی سلیمان کی لنک اور کینال مشرقی اور مغربی دریاؤں کو آپس میں ملاتی ہیں۔ اس کے علاوہ دریائے چناب کا دریائے راوی میں اور راوی کا ستلج میں پانی ڈالتی ہیں تاکہ معاہدہ سنتاس کے تحت مشرقی دریاؤں میں آنے والے پانی کی کمی کو مغربی دریاؤں سے رابطہ نہروں کے ذریعے سے پورا کیا جا سکے۔ دریائے سندھ کی نہریں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے کالا باغ کے مقام پر جناح بیراج سے تھل کینال نکال کر تھل کے صحرائی علاقے کو سیراب کیا جاتا ہے۔ چشمہ بیراج سے ایک رابطہ نہر چشمہ جہلم نکالی گئی ہے جو دریائے سندھ کا پانی دریائے جہلم میں ڈالتی ہیں۔ اور پھر
دائیں طرف سے ایک آبپاشی نہر نکالی گئی ہے تاکہ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کو سیراب کیا جا سکے۔ بچے ان سوالوں میں بچوں بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے، یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ تونسا بیراج سے نکالی گئی نہریں مظفر گڑھ، راجن پور، ڈیرہ غازی خان کے علاقوں کو سیراب کرتی ہیں۔ گڈو بیراج سے 4 نہریں نکالی گئی ہیں، سکھر بیراج سے 7 نہریں نکالی گئی، کوٹری بیراج سے کوٹری بیراج بھی پاکستان کا اہم بیراج ہے جس سے 4 نہریں نکالی گئی ہیں۔ نئے منصوبے بھی بنائے جا رہے ہیں اور جن میں گومل ڈیم وغیرہ، کینال رینی کینال، میرانی ڈیم، سبکزئی ڈیم اور ست پارہ ڈیم کے علاوہ منگلہ ڈیم کی توسیع بھی شامل ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے لیکچر میں ہم نے لانگ کویسچنز کے حوالے سے پڑھا۔ زیادہ اہم لانگ کویسچن ہیں آج کے لیکچرز میں، شارٹ کویسچن بھی میں نے آپ کو MCQs بھی بتا دیے۔ اللہ حافظ۔